بحرین کے جوان اسلامی حکومت کے نفاذ کی کوشش کر رہے ہیں کامیابی کے لیے مقامات مقدسات عراق سیریا ان کی حفاظت کرنے والے جوانوں کی حفاظت کے لیے اور مولا امام زمانہ جل اللہ تعالیٰ سفر رجو شریف کے ظہور کے لیے سورہ الحمد کی تلاوت کریں بسم اللہ مريم البينات وأيدناه بروح القدس
أفكلما جاءكم رسول بما تحوى أنفسكم استكبرتم وفريقا كذبتم وفريقا تقتلون. صلوات بديع محمد اسلام فوبیا اسلام حراسی یہ عنوان ہے کل کے مقدماتی گفتگو ختم کرنے کے بعد جس آیت کی تلاوت کا شرف ہم حاصل کر رہے ہیں یہ سورہ بقرہ کی 87 سیکنڈ چاپٹر ہے 87th آیت ہے. آج کل ہم لوگ دنیا کو بہت ہاتھ میں پا چکے ہیں, صبح سے شام تک میسیجز آتے ہیں, دیکھتے ہیں ہر مرتبہ کس کا میسیج آ گیا ہے. ایسے حالات میں میں نے بھی بہت غور کرنے کے بعد ایک نتیجہ نکالا ہے, امید ہے کہ آپ لوگ بھی اس میں بھی شریک ہوں. صبح جب اٹھیں تو سب سے پہلے دیکھیں اللہ نے مجھے کیا میسیج دیا. چند آیتیں پہلے پڑھیں میسیج کو کھولنے سے پہلے, اسی فون میں ممکن ہے کہ قرآن بھی موجود ہو, ٹرانسلیشن ایک آیت دو آیت, بعض وقت 10 آیتیں بھی پڑھنی پڑتی ہیں, اس لیے کہ ریلیشن ہے ایک دوسرے کی آیتوں کا. پڑھیے اس کے بعد پھر دنیا کے میسیج سنو. جب اللہ کا میسیج اللہ کا پیام سمجھ میں آنے لگے گا دوسرے میسیجز کی کوئی اہمیت ہی نہیں. جب دوسرے اہمیت دینے لگے تو پھر قرآن کوئی رنگ نہیں لا سکے گا. لازمی ہے کہ ہم لوگ ذرا سا اس دنیا میں جو پاور اللہ نے دیا ہے اس پاور کو ذرا سا دوسرے ڈھنگ سے استعمال کریں, اس انرجی کو اللہ نے جو دیا ہے پازیٹیو کریں, نگیٹیو کے بجائے منفی کے بجائے اس قوت کو مثبت انداز پہ استعمال کریں. یہی یہ فون ہے جو ہمیں گناہ کی طرف بھی دعوت دے رہا ہے, یہی فون ہے جو ہمیں اچھائی کی طرف دعوت دے رہا ہے. کیوں نہیں ہم اس ٹول کو اچھائی کی طرف لے چلے جائیں, اور چلے جائیں گے تو انشاءاللہ آپ کے بچے, آپ لوگ آئندہ پسند ٹین ایجر بچے جو ہیں یہ زہر قاتل ہے. جیسے ان کے ہاتھ میں فون آتا ہے جن کے گریڈس اچھے اچھے ہیں لیکن 13 سال جیسے آتا ہے جوانی کے حدود آتے ہیں, وہ انسانی جذبات ہیں انسانی خیالات ہیں, وہ اس طرف رفت کر جاتا ہے جو اصل حقیقت انسان سے ہٹا دیتی ہے. تو آپ لوگ اس سے بہت ہوشیار ہیں, بچوں کو بھی رکوائیں نہیں, ان میں ایبلٹی پیدا کر دیں خود رک جائے. رکانے کے معنی کہ آپ کے سامنے وہ روک دیا لیکن وہ روکنا نہیں ہے, وہ اس وقت روکے جب کوئی نہ دیکھ رہا ہو. کب ہوتا ہے؟ جب کے پاس کے پاس دل میں یقین ہو جائے کہ میرے کردار کو اللہ دیکھ رہا ہے, میرا فارم کو اللہ دیکھ رہا ہے, تو مجھے رکنا چاہیے. یہ پرانتیز میں ہے راکٹ میں, امید ہے کہ ہم لوگ اس سلسلے میں کچھ کام کریں گے. ایک سروات پڑھیں. قرآن کا ایک ایک حرف ایک ایک لفظ نہ بدلنے والی قوت کا نام ہے. اس لیے کہ کلام پروردگار ہے, سب بدل جائے گا لیکن اللہ کا کلام بدل ہے. لن تجد لسنت اللہ تبدیل, اللہ کی سنت میں کوئی تبدیلی آنے والی نہیں ہے. جس کو ہم کہتے ہیں پتھر کی لکیر, اس پہ کوئی دوسرا نقش نہیں آ سکتا. وَلَقَدْ آتَيْنَا, اور ہم نے یقیناً موسیٰ کو کتاب عنایت فرمائی. کون سی کتاب؟ جس کو تورات کہتے ہیں, تورات کہتے ہیں. وَقَفَّيْنَاهُ مِن بَعْدِهِ بِالرُّسُلِ, ہم نے اس کے بیک اپ کے لیے حضرت موسیٰ کو یہ جو کتاب دی ہے اس کو باقی رکھنے کے لیے کیا دیا ہے؟ رسولوں کو بھیجا ایک کے بعد ایک. یہاں تک کہ عیسیٰ ہے, وآتینا عیسیٰ ابن مریم البینات. میں نے کل عرض کیا تھا قرآن میں جب بھی حضرت عیسیٰ کا نام آیا ہے ابن مریم آیا ہے تاکہ انسان کے ذہن سے ابن اللہ نکل جائے. وہ اللہ کے فرزند نہیں ہے, مریم کے فرزند ہے. تو قرآن یہ کہتا ہے کہ ہم نے مریم کے فرزند کو بھی بینات کھلی نشانیاں, کھلی نشانیاں, اندھے کو بھی آنکھ دے دیتے تھے, مردہ کو بھی زندہ کر دیتے تھے, اللہ کی طرف سے نشانیاں.
وأيدنا بالروح القدس اور اس کی مدد ہم نے جبرائیل کے ذریعے سے کی حضرت عیسیٰ کے لیے یہاں سے یہ قصہ قرآن سناتا ہے اور اس کے بعد کی جو قیفیت انسانی معاشرے کی یہ ہے یہاں سے ہمارا آپ کا درد کیا درد ہے اَفَقُلَّمَ جَاءَكُمْ رَسُولٌ جب بھی رسول تمہارے پاس آیا بِمَا لَا تَحْوَ عَلَىٰ أَنفُسِكُمْ اس کی باتیں آپ کے خواہشات کے مطابقات نہیں تھی چونکہ آپ کچھ کہتے تھے اور وہ آپ کے خلاف جاتا تھا آپ کچھ فکر رکھتے تھے اس کے خلاف جاتا تھا انسانی معاشرے کے خلاف جاتا تھا جب بھی وہ آیا آپ کے نفسوں کے برابر نہیں آیا تو آپ کے تین گروپ ہو گئے قرآن ہے میں نہیں قرآن ایک گروپ استکبرتم ایک وہ گروپ جنہوں نے انکار کر دیا کہہ دیا کہ نبی ہی نہیں ہے رسول ہی نہیں دوسرے وَفَرِيقًا كَذَّبْتُمْ بعض لوگوں نے جھٹلایا رسول کو تو مانا لیکن بعد میں کہا کہ بعض چیزیں اچھی ہیں بعض چیزیں نہیں ہیں وَفَرِيقًا تَقْتُلُونَ بعض لوگوں نے قتل کر دیا کچھ قاتل بنے کچھ منکر بنے کچھ کافر بنے اچھی طرح سے یاد رکھیں جب بھی اللہ کا پیام آتا ہے وہ اللہ کا پیام کون سا ہونا چاہیے اللہ کا ہونا چاہیے جب اللہ کا پیام ہوتا ہے تو آپ کے مرضی کے مطابق نہیں ہوتا تو جب آپ کے مرضی کے مطابق نہیں ہوتا تو آپ کوشش مت کیجئے کہ ایسے مولوی کو لائے جو آپ کے مرضی کے مطابق ہو ایسے شاعر کو لائیں جو آپ کے مطابق ہو ایسے خطیب کو لائیں جو آپ کے مطابق ہو قرآن یہ کہتا ہے کہ ہماری فطرت یہ ہے کہ نیچر آف میسیج آف اللہ سبحانہ وتعالی اللہ کے میسیج کی فطرت یہ ہے کہ آپ کے دلوں کو بھاتی نہیں ہے اس لیے کہ آپ عیش کی طرف جاتے ہیں اللہ عیش سے روکتا ہے آپ جہالت کی طرف جاتے ہیں اللہ جہالت سے روکتا ہے اللہ آپ اندھیروں کی طرف جاتے ہیں اللہ اس سے روکتا ہے بِمَا لَا تَحْوَ عَلَىٰ أَنفُسِكُمْ خوبصورت لفظ ہے قرآن کے دو لفظ ہیں ایک ہے ہدایت دوسرے ہے ہوا ہدایت کس کو کہتے ہیں ہوا کس کو کہتے ہیں موضوع الگ ہے صرف آپ کے سمجھانے کے لیے میں اپنے منزل تک آ جاؤں اس کے بعد ہم لوگ آگے بڑھیں گے ہدایت کس کو کہتے ہیں شہر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس ماہ مبارک رمضان میں قرآن نازل ہوا کاہے کے لیے نازل ہوا انسانوں کی ہدایت کے لیے اس کی باریکی کیا ہے باریکی ہے کہ یؤمنون بالغیب یہ شروع ہوتا ہے محسوس دنیا کو ختم کرنے کے بعد احساس کی دنیا ختم ہو جائے تو پھر وہ نظر آتا ہے محسوس دنیا میں رہنے والا غیر محسوس دنیا کا ادراک نہیں کر سکتا چونکہ ہم ٹینجیبل دنیا میں ہیں دیکھتے ہیں تو سمجھتے ہیں سنتے ہیں تو سمجھتے ہیں چکھتے ہیں تو سمجھتے ہیں لمس کرتے ہیں تو سمجھتے ہیں نہ دیکھنے میں اللہ آتا ہے نہ سننے تو اس کے پیام کو سمجھنا ہے تو اس ٹینجیبل دنیا سے نکلنا ہے ایک ایسی دنیا کو اپنانا ہے جس دنیا کے بعد آپ کے خلاصہ ملے گا یہاں پر ایک ذرا سا بیسک میرا فاؤنڈیشن پوائنٹ پڑھتے ہیں اکثر بات پڑھے محمد والے مالا دو پرسپیکٹیوز آپ لائے گئے خصوصاً یوتھ کے لیے میرے جو جوان بچے ہیں میرے بھائی ہیں بچے خدا انشاءاللہ سلامت رکھے ان جوانوں کو اور اللہ ہدایت ہم سب کی کرے مشکل مسئلہ ہے اگر اس مسئلے کو میں سمجھا سکتا اور ہم لوگ حل کر سکیں زندگی آسان ہوتی ہے انسان میں سب سے زیادہ زندگی میں پریشانی اس کے پاس ہوتی ہے جس کے پاس گول آف لائف نہیں ہوتا جس کے پاس ہدف زندگی نہیں ہوتا ہدف زندگی کے لیے دو طریقے ہیں ایک ہدف زندگی مادی ایک ہدف زندگی معنوی ایک زندگی کو لائف کو ایک ایسی زندگی بنانا چاہتے ہیں جس میں گھر ہو مزیدار ہو آرام سے ہو سب کچھ ہو جائے اس کے بعد آخرت ہو جائے نہ ہو جائے ایک یہ خیال ہے ایک وہ خیال ہے کہ مجھے کچھ نہیں چاہیے تسبیح ہے اللہ ہے میں رہا میں اللہ مجھے کچھ بھی نہیں چاہیے ایک دنیا
اسلام دونوں کو انکار کرتا ہے لیسا مننا سرکار کی حدیث ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منا من ترك الدنيا لآخرته ہم میں وہ نہیں ہے جس نے دنیا کو چھوڑ دیا آخرت کے لیے وترك الآخرة لدنيا اور اس نے آخرت کو چھوڑ دیا دنیا کے لیے پھر آپ میں کا کون ہے کیا معنی ہے میرے میں کا نہیں ہے مثلا کلاس روم میں بیٹھے ہوئے ہیں بعض بچے شرارت کرتے ہیں میں بھی ٹیچر ہوں جو لوگ ٹیچر ہیں جانتے ہیں آسان کام نہیں ہے ٹیچنگ مزیدار چیز اس میں باقاعدہ ایبلٹی چاہیے بعض بچے شرارت کرتے ہیں بہت زیادہ شرارت کو روکے کیسے ہیں کبھی کبھی ہم کیا کرتے ہیں نگاہ اٹھا کے دیکھتے ہیں انہیں پوری کلاس میں بتا دیتے ہیں کہ تم ذرا سا شریر ہو پھر بھی شرارت کرتا ہے تو اس کی نگاہ کو ہماری نگاہ کو ذرا سا لمبی کر دیتے ہیں تاکہ سب کلاس والوں کو معلوم ہو جائے یہ شریر بچہ اب جب پتا چل گیا شریر ہے اس کے بعد بھی بعض بچے ہیں کہ نہ بھی شرارت کرتے ہیں اسے کہتے ہیں بیٹا اٹھو میرے پہلو میں بیٹھو ہم نے کیا کر دیا اس کو اٹھا کر کے پورے کلاس میں بتا دیا بلیک شیپ از دس یہ ہے خطرناک بچہ اب اس کو سزا مل گئی اس کو مارنے کی ضرورت ہے نہیں ہے مگر بعض بچے ہیں پہلو میں بھی کلاس سے باہر نکال دیتے ہیں اللہ نے بھی کلاس بنائی ہے پیغمبروں نے بھی کلاس بنائی ہے اس کلاس کا معیار بنایا ہے جب کہتا لیسا مننا یعنی اس کلاس سے باہر چلے جاؤ گے اگر تم یہ کرو گے تو تم کلاس سے باہر چلے جاؤ گے اگر تم دنیا کو اپنا لیا کلاس سے باہر صرف آخرت کو اپنا لیا کلاس سے باہر دنیا بھی تمہاری ہو یہ دونوں کو لے کے چلو تب تم سمجھو کہ ہمارے ہیں تو دین اسلام صرف معنوی دین نہیں ہے دنیا بھی دلاتا ہے آخرت بھی دلاتا ہے بہترین گھر ہو خوبصورت سجدے دو صلوات پڑھیے محمد والے زندگی کو دو طرح سے لے جا سکتے ہیں ایک زندگی ہے زندگی معنوی ایک زندگی ہے زندگی مادی اب یہاں سے اٹھے ہیں تو آپ کے پاس دو ہی چوائسز ہیں تیسرا چوائس نہیں ہے اختیارات میں سے دو ہیں آپ کے پاس یا یہاں سے نیت کر کے اٹھئے کہ مجھے یہ زندگی لیڈ کرنا یا زندگی سے یہ لیڈ کیجئے یا وہ میں آخرت کو مانتا ہوں یؤمنون بالغیب ایک زندگی ہے یہ وہ زندگی ہے کہ میں کسی چیز کو مانتا نہیں ہوں یہ سب موریوں کی باتیں ہیں اپنا بزنس چلاتے ہیں یہ چلاتے ہیں سب چکر ہے یہ چھوڑو یار مزے کرو ہنسے مسیح مذاق ہے فن مین یہ چکروں میں پھنسے کیوں ہو نماز روزہ حج زکات یہ جیسے یہ تو چھوڑو تو ہر چیز حلال مادی دنیا یہ کہتی ہے کہ جو چاہے کرو معنوی دنیا کہتی ہے کہ جو چاہے نہیں کر سکتے اس لیے کہ تم میرے اختیار میں ہو توجہ کا طالب ہوں دو الگ الگ دنیا ہے جو رک جائے وہ اللہ کا ہے جو بڑھ جائے پس نہیں لے سکتا کسی کا ٹیلی فون نہیں لے سکتا کسی کو لوٹ نہیں سکتا اس لیے کہ میں مسلمان ہوں تب جب رک گیا تو کیوں رکا کس نے روک دیا اس کو
اس عقیدے الہیہ نے جس نے بنیاد ڈالی ہے کہ تمہیں کوئی دیکھ رہا ہے. جب یہ عقیدہ راسخ ہو جائے گا تو قتل کہاں سے ہوگا؟ میرا مجمع سمجھنے کی کوشش کرے تو یہ پاکستان میں بے افراتفری کیوں پھیلی ہوئی ہے؟ اس لیے کہ عقیدے الہی ختم ہو چکا ہے. اس کو باطل کی حکومت چاہتی ہے کہ یہ چیز آپ میں راسخ ہو جائے, بالکل راسخ بالکل بیٹھ جائے کہ یہی دین ہے تمہارا. تو امام خمینی رحمت اللہ علیہ نے بہت ہی خوبصورت بات کی. آپ نے فرمایا تھا کہ دو طرح کے دین ملیں گے آپ. اسلام دو طرح کا ملے گا, اسلام ناب محمدی. ناب کہتے ہیں وہ سرچشمہ. اسلام کہاں سے ہے؟ رسول اللہ کی ذات سے. ایک اسلام امریکائی. تو دو طرح کے اسلام ملیں گے بھائی. ملالہ کا سب کو ملال ہے جی, ماشاءاللہ اس کو شیل بھی دیے جا رہے ہیں, انعام بھی دیے جا رہے ہیں. اس کے ساتھ اور دو لڑکیاں بھی زخمی ہوئی تھیں, ایک تو ماری بھی گئی تھی, اس کا کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اسی کو کیوں کہ اس کو ایسے بناؤ کہ یہ ہماری آئیڈیل ہے. کیوں آئیڈیل ہے؟ پوری طرح سے حجاب بھی نہیں کرتی, آدھا حجاب بھی کرتی ہے. ہمیں ایسا مسلمان چاہیے, توجہ کا طالب ہوں, جو ادھر آدھا ہو ادھر آدھا ہو. پھر اس کو ہم شیل بھی دیں گے, انعامات بھی دیں گے. صلوات پڑھیے محمد وآل محمد. کوئی معمولی چیز نہیں ہے کہ یو این او کی طرف سے اس کو جو ہے باقاعدہ نوبل پرائز ملے. ارے بھائی ایک لڑکی ہے, کیا کیا تھا اس نے؟ ٹھیک ہے, بہت اچھا ایجوکیشن کے لیے اس نے لڑا, تو لڑنا چاہیے بیٹے کو. لیکن مسئلہ ایجوکیشن کا نہیں ہے, مسئلہ یہ ہے کہ ایک ایسی لڑکی ہے جو ہمارے فکر سے ملتی جلتی ہے اور ان کے فکر میں بھی جا سکتی ہے. اس کا نام ہے اسلاموفوبیا, اسلام حراسی. یعنی ایک طریقے سے آپ کو اچھے بھی لگیں اور آپ ان کے باتوں کے اندر بھی چلے جائیں, اور جب باتوں میں چلے جائیں گے تو پھر اس کے بعد پتہ چلے گا کہ ہمارا کام صحیح ہوا. ایک مثال دیتا ہوں میں, اگر دیا ہوں تو پھر بھی اچھی ہے, مثال بہترین چیز ہے. ایک صلوات پڑھے محمد والا. غیر رشدی, رشدی نہیں ہے وہ, غیر رشدی. اس نے کتاب لکھی, رشدی کی کتاب جانتے ہیں آپ, سیٹانک ورسس. لکھی کہاں گئی, رہنے والا کہاں کہاں ہے؟ برٹش کا ہے, مسلمان ہے, نام بھی جو ہے رشدی ہے. اس نے چونکہ انگلش اس کی بہترین ہے, لٹریسی کا مالک ہے, انگلش لٹریسی پہ کام کیا, محنت کیا, اچھا لکھ سکتا ہے. اس نے کتاب لکھی جس میں تمسخر ہے قرآن مجید کا. میں مثالیں دے رہا ہوں آپ کو اسلاموفوبیا کی. انشاءاللہ ہر روز کوئی نہ کوئی مثال دیں گے, میری طرف سے نہیں ہے, جو ہو رہا ہے. اور اس میں ہمارا ری ایکشن کیا ہونا چاہیے بہت اہم ہے. رد عمل دو طرح کا ہے, بازار میں آ جانا, چیخنا پکارنا غلط کیا, ایک ساتھ اچھا رد عمل. لیکن رد عمل اس سے بہتر یہ ہے کہ ہم بہترین لٹریسی کے انگلش دان بنے اور ایسی کتاب لکھیں جو قرآن سے قریب ہو. رد عمل دو طرح کا ہے, ایک علمی رد عمل ہے, ایک سڑک پہ بھی آنا چاہیے, ہمیں غصہ نے کیا غلط, ڈیتھ ٹو سو کہیے ضرور ہے. لیکن اصل رد عمل اس کا تدارک کرنا, اس کو ڈیفینس کرنا,
رشدی نے کتاب لکھی کتاب کہاں پہ چھپی انگلینڈ میں زمانہ کون تھا زمانے میں وہ زندہ تھا جس نے اسلام کی حیات میں اپنا ایک اثر چھوڑا ہے امام خمینی رحمت اللہ علیہ آج کل کے تو مفتی بہت نکلے ہیں آج کل تو فتوے ایسے لکھتے جہاد بن نکاح جہاد بن نکاح یہ بھی اسلاموفوبیا ہے کیا جہاد بن نکاح کہا کہ بھائی سیریا وغیرہ میں نوجوان جا رہے ہیں جنگ کر رہے ہیں وہاں کوئی عورتیں نہیں ہیں کہ اب مسلم عورتوں کو بھیجیں ان کا ان کے ساتھ رہنا جہاد بن نکاح ہے محرم عورتیں بھی نکاح کر سکتی ہیں اسلاموفوبیا کی انتہا کس کی طرف سے مسلمانوں کی طرف سے ایسے مفتی جو فتوے کی خبر نہیں جانتے ایک قصہ سناتا ہوں اس سے میرے موضوع سے بہت ریلیٹڈ ہے اور بہت خوبصورت ہے قصہ نہیں بلکہ واقعہ ہے ایجپٹ میں ایک چینل ہے جس کا نام ہے النیل نیل تو جانتے ہیں آپ لوگ دریا نیل نائل اس چینل میں وائس چانسلر آف اظہر یونیورسٹی کیرو میں جو اظہر یونیورسٹی ہے بہت قدیم یونیورسٹی ہے آج کل شیخ احمد طیب اس کا انٹرویو آیا سے پوچھا گیا آپ کی نگاہ میں اہل تشیع یعنی شیعہ کون اس نے کہا میری نگاہ کیا ہے 50 سال پہلے جامع اظہر کے بہت بڑے عالم شیخ شلتوت نے فتویٰ دیا ہے جس طرح سے 4 فرقے ہیں اسلام کے 5ویں فرقہ کا نام ہے جعفری حنبلی شافعی مالکی حنفی جعفری تو کیا مسلمان ہے آپ کی نگاہ میں بالکل مسلمان ہے کوئی فرق نہیں ہے حنبلی اور شافعی اور شیعوں میں جعفری میں کوئی فرق نہیں ہے دوسرا سوال کیا کچھ مفتیوں نے ان کو کافر کہا سوال ہے کچھ مفتیوں نے ان کو کافر کہا جواب کیا دیا اس نے کہ جس نے فتویٰ دیا ہے اس کو فتویٰ دینے کا حق ہی نہیں ہے یہ جو فتوے دے رہے ہیں زیادہ تر جو آ رہے ہیں سعودیہ گورنمنٹ سے آ رہے ہیں اسی لیے ان کا دین سے کوئی ربط ہے میرا مجمع سمجھنے کی کوشش کیجئے کون شیعہ نہیں بول رہا ہے سنی بول رہا ہے پھر سوال ہوا بہت سے نوجوان شیعہ ہو رہے ہیں تو ہونے دو جب حنبلی شافعی ہو سکتا ہے شافعی شیعہ ہو جائے تو پریشانی کی ضرورت پڑی ہے محمد نتیجہ کیا نکلا یہ نتیجہ جو احمد شیخ احمد طیب وائس چانسلر آف جامع اظہر یونیورسٹی بلنٹلی شیعوں کو ثابت کیا وہ مسلمان ہیں ان کو کافر نہیں کہہ سکتے اس لیے کہ رہبر کا فتویٰ تھا کہ کسی کے بزرگوں کو برا کہنا تمہیں اجازت نہیں ہے اس فتوے کا نتیجہ جواب بڑی محمد وال محمد مقدسات پر حملہ کریں اجازت نہیں اسلام میں اسلام نے نہیں اجازت دی ہے کیوں نہیں دی ہے اسلام کا روزانہ تبرع کرتا مسلمان ہر
گزارش ہے کہ بہت ہی سنسیٹیو ٹائم سے گزر رہے ہیں ہم لوگ جن حالات سے ہم گزر رہے ہیں اسلام گزر رہا ہے جہاں جہاں موقع ملتا ہے اس کو ایکسپلائٹیشن کرتے ہیں باقاعدہ اس کو ایکسپلائٹ کیا جاتا ہے تباہ کیا جاتا ہے تاکہ اسلام کو بدنام کرے فوبیا کریٹ کرے چنانچہ آج جو ہے قتل و غارت کا بازار جو غصب کیا گیا ہے یہ باقاعدہ کریٹ کیا گیا بازار ہے میں انشاءاللہ بتاؤں گا ثابت کروں گا میری طرف سے نہیں بلکہ جو حالات میرے سامنے ہیں ان کو سامنے رکھیں گے آپ کو نتیجہ نکالیں گے گزشتہ سال میں کشمیر سری نگر میں تھا رمضان سے پہلے ہفتے کا پروگرام تھا ایک پروگرام میں یہ تھا کہ چلو بھائی سائٹ سین کریں مولوی کو ہمیشہ فرماتے رہتے ہیں ذرا اس کو دکھائیں گے دنیا چلے بھی ایک بہترین خوبصورت نہر ربیب کے پہلو میں لے جایا گیا اور ہم سب محسوس ہو رہے تھے حضور کیا نماز کی تیاری کی لطف آ رہا تھا بہت ہی خوبصورت اگر جنت در زمین است ہمین است و ہمین است و ہمین است کسی نے شاعر نے کہا ہے اگر جنت دنیا میں زمین میں ہے یہیں پر ہے یہیں پر ہے یہیں پر ہے سفید چشمہ تھا جو بہ رہا تھا محسوس ہو رہے تھے میں نے دیکھا کہ اس ریور کے اسٹریم کے دونوں طرف کچھ مکانات ہیں جن کو گیسٹ ہاؤس کہتے ہیں میری نگاہ نہ پڑتی تو اچھا تھا مگر میری پڑ گئی ابھی تک اس کے اثرات میں بیان کر رہا ہوں ممبر کا میں نے دیکھا کہ ایک بیک یارڈ میں یعنی پیچھے کا جو حصہ ہے گھر کا ایک شخص آیا کچرا جو اپنے ہاتھ میں تھا کوڑا جو اپنے ہاتھ میں تھا اس ندی میں ڈال دی ابھی ہم سمجھیے کہ جیسے بال پڑ گیا ہو کسی چیز میں پورے کھانے میں جو ہے بال پڑ گیا اتنا خوبصورت محسوس ہو رہے تھے ایک ایسی چیز پھر اس کے بعد میں سمجھ میں آ گیا کہ دین بھی کیا ہے دین بھی ایک خوبصورت چشمہ ہے جس میں بہت سو نے کچرا ڈالا اپنوں نے نادانی سے ڈالا دشمنوں نے دشمنی سے ڈالا جاہلوں نے جہالت سے ڈالا اتنا کچرا پڑ گیا کہ سوائے پولوشن کے کچھ نہیں ہے اب اچھا پانی کہاں ملے کہ ناب محمدی جہاں سے چشمہ پھوٹ رہا ہے ذرا بڑی محمد وال محمد پر جب کہاں سے چلے جانا چاہیے اس چشمے کے ناب پہ پہنچ جانا چاہیے جہاں پر کوئی کچرا ڈال ہی نہیں سکتا اسی لیے مولا کائنات کے پاس حکومت آئی تو مولا نے کہا نہ میں نہیں قبول کروں گا یعنی ہمارا کوئی امیر نہیں ہے نہ نکل جاؤ نہ نہیں چاہیے اتنا مجمع تھا حتی وطع الحسنان یہاں تک کہ پیروں پر پیر رگڑے جا رہے تھے اتنا مجمع تھا یعنی امام بنیے آپ حاکم بنیے آپ ہی ہیں کوئی اور نہیں ہے مولا نے کہا نہ چاہیے نہیں چاہیے نہیں مولا نے کہا اگر تم چاہتے ہو بنوں کنڈیشن یا کیا کنڈیشن ہے میں اللہ کی کتاب پر عمل کروں گا سبوں نے کہا تکبیر سچی کیا چیز ہے دوسرے کہ میں رسول اللہ کی سیرت پر عمل کروں گا یعنی ناب محمدی پہ جاؤں گا یہ کچرے جو پڑے ہیں صلوات پڑھیے محمد وال محمد میں ہو رہا ہے ڈونٹ ایور ٹیک اٹ ایزی کبھی بھی کسی واقعے کو یوں ہی ہو گیا نہ سمجھیے میں نے کل مثال پیش کی تھی میں جس وقت نکل رہا تھا ٹورنٹو میں پورے کینیڈا میں ہنگامہ تھا 24 گھنٹے وہی نیوز چل رہی تھی کہ ایک لڑکا چلا گیا اور کہاں پر چلا گیا ایسے کیسے چلا گیا پھر وہاں کیسے پہنچ گیا اس کے پیچھے کیا ہونا چاہیے ہم خواہش کرتے ہیں کینیڈین گورنمنٹ سے میں بھی کینیڈین پاسپورٹ رکھتا ہوں ریکویسٹ انڈیپینڈنٹ انٹرنیشنل انکوائری چاہیے مسئلہ تمہارا نہیں ہے مسئلہ ہمارے اپنے وقار کا مسئلہ ہے ہم اس کو مانتے ہی نہیں جو دوسروں کے مقدسات پر حملہ کرے دیکھو کہیں تمہارا ہی ایجنٹ چلا بڑی محمد وال محمد ہمیں کیا کرنا چاہیے ایسے موقع پر ذرا سا ہوشیار ہونا چاہیے تیز ہونا چاہیے نہ یہ کہ تکبیر کہا اچھا بھائی بہت اچھا کیا کہ دیکھو یار کہاں پر چڑھ گیا نہیں بھی غلط کام کیا اسلام
اٹھائی صلی اللہ علیہ وسلم کہیں ایک کتاب میں کسی ایک جھوٹی حدیث میں بتا دیجئے رسول اللہ نے کسی کے مقدسات پر حملہ کیا کہ ایک جھوٹی حدیث میں بتا دیجئے اچھا مولا علی جیسا کوئی آپ مولا ہے آپ کے پاس نہیں ہے ہمارے پاس اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے تو جو کچھ بھی اسی دروازے سے ملتا ہے ہمیں جینا ہے تو اسی کے محبت میں جینا ہے تو مرنا ہو تو اسی کے محبت میں ہے علی کی محبت ہی ہمارے لیے سب کچھ ہے جی ہے کہ نہیں ہے مولا کائنات کی 25 سالہ زندگی سیرت ہے کہ نہیں ہے سیرت ہے 25 سال کیسے گزارے مولا نے خود بتایا فصبر وفی العین قضا وفی الحلق شجاع میں نے اس عالم میں صبر کیا کہ میرے گلے میں ہڈی تھی میرے آنکھ میں تیر تھا پین فل زمانہ ہے پھر مولا تلوار نکال لیجیے کہ یہی دین کی خصوصیت ہے دین جتنا آزاد ہے آج تک کوئی آزادی اتنی دی ہی نہیں ہے لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی دین میں کمپلشن نہیں ہے دین میں رشد و ہدایت سامنے رکھ دینا دین میں اس طرح کی بات نہیں ہے کہ تم جو چاہے کرو نا دین کہتا ہے کہ وہاں ہوشیار رہو آزاد رکھو ہاتھوں میں نہیں پکڑنا خدا تو پھر کہتا ہے لو شئنا لہدیناہم اجمعین اگر ہم چاہیں تو ہم سب کی ہدایت کر رہے ہیں تو اس کے معنی آزاد ہے اللہ کہہ رہا ہے کہ تم کو آزاد رکھ رہا ہوں اگر تمہیں بند رکھنا چاہتا تو پتھر بنا دیتا جی درخت بنا دیتا جانور بنا دیتا نہیں تم کو انسان بنایا ہوں انسان بنایا ہوں تم فکر بھی رکھتے ہو عمل بھی میرے پاس کر کے آ کے کرو میری معرفت کے ساتھ آؤ زبردستی نہیں آنا میرے پاس آنا سجدہ کرنا معرفت کا سجدہ کرنا جب سجدہ کرنا تو معرفت کا تمہارا سجدہ اتنا مقبول ہوگا کہ ہزاروں سجدے ایک طرف ہو جائیں گے تمہارا ایک سجدہ ایک طرف ہوگا اگر معرفت کی ایک وار کرو گے ساری دنیا کی عبادت ایک طرف ہوگی تیری وار یہ دین ہے یہ دین ہے تو ہم کو لازمی ہے کہ دنیا کے بدلتے ہوئے روزانہ کے حالات کو سامنے رکھ کر کے کہیں ہم لوگ کسی کے فوبیا کے ٹول نہ پڑے اسلام ہراسی کے ٹول نہ پڑے مجلس حسین ہے میں نے کئی مرتبہ کہا مجلس بہت سے بڑا دور میں نے سنت آتے ہیں ویلکم جتنے سب کو لائیے کسی بھی مذہب کو لائیے اس لیے کہ دسترخوان آل محمد میں نفرت نہیں بڑھتی محبت بڑھتی ہے اسلام نے ہمیں نہیں اجازت دی ہے کسی کو تکلیف دے ہمارے پاس علم بڑھتا ہے علم دیتے ہیں اگر حق ہے تو پہچانی ہے ہمارے پاس آ جائیے نہیں ہے تو بھی کوئی پریشانی ہے تحقیق کیجیے تحقیق کے راستے پہ چلیے جو میں یخرج من بیتہ مہاجرا الی اللہ و رسولہ جو اپنے گھر سے نکلے ہجرت کرے کس کی طرف اللہ کی طرف اور رسول کی طرف گھر سے نکلنا کے معنی کسی نکلنا نہیں ہے یعنی ریسرچ کرے حق ملنے تک اگر اس ریسرچ کے دوران بھی اگر موت آ جائے تو حق ہے اگر ہم ریسرچ کرنے نکلے تو میں اسے حسین محفلیں ہماری ہمارے جشن یہ سب محتاط ہونا چاہیے اس لیے کہ علم اہل بیت دینے کی جگہ ہے جہالت دینے کی جگہ نہیں ہے ہمیں اجازت نہیں ہے کہ جہالت دیں بلکہ علم دیں علم دینے کے لیے کہاں سے سیکھیں اس کے بعد سیکھیں کہ باب علم ہے تو لازمی ہے کہ اسے ہم لوگ پرہیز کریں اور اپنے بچوں کو تربیت کریں میں نے پہلے سال جب یہاں سے 5واں سال ہے یہاں میں پڑھ رہا ہوں پہلے سال جب میں نے پڑھا تھا تو میں نے کرتا دھرتا جیسے منظور صاحب بیٹھے ہوئے ہیں گزارش کی تھی کہ یہاں پر اگر آپ اسکول قائم کریں گے تو نیکسٹ ایئر آؤں گا الحمدللہ اسکول قائم ہو گیا اب کوئی ہلا نہیں ہے جو لوگ پہلو میں رہنے والے مومنین کو کیا چاہیے یہاں پر بچے لائیں اس لیے کہ آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے مولا کی ولادت کے دن مولا کی ولادت کی فضیلت سنا ہے امام حسن کی ولادت کے دن تو یہ آپ کا بچہ یہاں پہ رہے گا دین سیکھے گا دنیا سیکھے گا میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ بڑے کچھ انہوں نے دیا ہے جو حقیقت بات ہے کہ اب اگر ہم چاہتے ہیں اس فوبیا کو بچانا چاہتے ہیں ہمارے انسٹیٹیوشن کو قائم کرنا چاہیے ہم باب علم کے ماننے والے ہیں علم ہم سے لینا چاہیے کہیں اور جا کے لینا نہیں چاہیے چلو بہت بڑھیا
سنت کہتے ہیں کیوں کہتے ہیں؟ سنت کے معنی یہ عمل کرنا واجب ہے، یہ عمل کرنا سنت ہے، عمل کرنا مکروہ ہے، کہاں سے کہتے ہیں؟ ہماری طرف سے نہیں، عمل معصوم، قول معصوم، تقریر معصوم، امام نے بتا دیا، معصوم نے بتا دیا، سرکار نے بتایا یہ کرو، سب پہ کرنا سنت ہے، یہ نہ کرو اسے بچنا ضروری ہے، ٹھیک یہ نا بھائی؟ اور بعض وقت عمل کر کے بتایا، زبان سے نہیں عمل کر کے بتایا، پھر حجت ہوگی، بعض وقت نہ عمل کیا نہ ہی زبان سے بولا، کسی کو کرتے ہوئے دیکھا خاموش ہو گئے، تو اس کے معنی کہ وہ عمل صحیح تھا، اگر غلط ہوتا ان کا روکنا واجب تھا، نہ روکنا اس بات کی دلیل ہے کہ وہ عمل صحیح ہے، ٹھیک، یہ تین راستے ہیں دین کے سمجھنے کے، بہت اچھی طرح سے۔ مولا امیر المومنین 25 سال کس حالت میں گزارے؟ گلے میں تیر، گلے میں ہڈی، آنکھ میں تیر، بہت خطرناک، ایک آنکھ میں تین کا بھی آتا جب تک نہیں نکلتا اس وقت پریشانی ہوتی ہے، گلے میں اگر کوئی چیز آ جائے جب تک نکلتا نہیں اس کو پریشانی ہوتی ہے۔ مولا 25 سال، مولا نکل جائیے تلوار نکالیے، کہنا اسلام آزاد ہے، تلوار سے اگر چلانا چاہتا بہت کچھ کر سکتا تھا، مگر وہ قوت موجود ہے، کہنا تم آزادی سے میرے پاس آؤ، اگر بننا ہو تو سلمان بنو، آزادی سے بنو، ابو ذر بنو تو آزادی سے بنو، مردہ بننا ہے تو آزادی سے بنو، زبردستی سے بنانے والا نہیں ہوں۔ 25 سال کی حکومت میں برادران اہل سنت کے لیے، ہم سب کے لیے میں گزارش کرتا ہوں، اعلان ہے، کسی جھوٹی حدیث میں بتا دیجئے مولا علی نے کسی کو پورے لفظوں میں یاد کیا ہو، بتایا ہے میرا حق کیا ہے، کبھی کسی کو برا نہیں، اجتہاد کے خلاف، وہ لکھے جن کو اجتہاد کا علم بھی نہیں آتا، مگر بہت خوبصورت کتاب بھی ماشاءاللہ، اس کے صفحے بھی، اس کے دیکھیں کتنی قیمت ادا کی ہے، نہیں مانو کہاں سے پیسہ آیا ہے، یہ فوبیا کریٹ کیا جاتا ہے، آپ کے میسج میں داخل ہوتے ہیں آپ کو تباہ کرنے کے لیے، جب تک کہ پینیٹریشن جو ہوا ہے اس کو نہیں سمجھیں گے اس وقت تک آپ ہماری تدارک ہم لوگ نہیں کر سکیں گے۔ لازمی ہے کہ انسان کو آنکھیں کھول کر کے زندگی گزارنا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ میں ایسا عمل کروں جو میرے دین کے خلاف ہو جائے، میرے ریلیجن، میری بلیف کے خلاف ہو جائے، جو عمل امام نے نہیں کیا ہے مجھے کرنا نہیں ہے۔ میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ تبرع نہیں ہے اسلام میں، ہر مسلمان قرآن میں بھی ہے، سورہ برات موجود ہے، مگر تبرع بولنا نہیں ہے، کرنا ہے، اس لیے کہ تبرع کے معنی دوسرے کی صفت کو نہ اپنانے کا نام ہے۔ نہیں بھائی، حسین نے مرنا سکھایا ہے، مارنا نہیں سکھایا ہے، اس لیے کہ مرنے میں زندگی ہے، مارنا اس فوبیا کا تدارک کرنے والا موجود ہونا چاہیے۔ رشدی کی کتاب لکھی گئی، کہاں گئے فتوے دینے والے؟ کسی نے فتوا نہیں دیا، اور دیا تو ایسے قلم نے دیا جس کو حق اور جب عدالت میں تاریخ اٹھا کر کے دیکھیے، جب فتوا دیا ساری دنیا میں پریشانی ہو گئی، بھائی ارے بھائی ایک رائٹر ہے اس کی کیا پریشانی، آج اس کی حفاظت کرنے کے لیے ملینز آف ڈالر خرچ کرتے ہیں، اسے بچانا ہے، کیوں بچا رہا ہے بھائی، غلط کتاب لکھا چھوڑو اس کے پیچھے، نہ وہ تو ہمارا کام کر رہا ہے، ہمارا جو کام کر رہا ہے اس کی
حفاظت بھی کریں گے اب تو سمجھ پائے گا جس جو کس کی حفاظت میں رہے گا کہے گا جو کہنا سب بات پڑی محمد والے ماں بہن وغیرہ وغیرہ سب شروع بکنا شروع کر دیا کس کے خلاف صاحب خانہ کے خلاف گھر والوں کے خلاف تو کون اٹھے گا اس مجمع سے اس کو روکنے کے لیے اٹھے گا کون وہی ہوگا جو اس گھر کا بچہ ہوگا باہر والے حفاظت نہیں کرتے اتنے مفتی فتوا کیوں نہیں دیے مشہور قصہ ہے کہ مولا کے پاس دو عورتیں آئیں ایک بچہ تھا مشہور ہے نا بچے صاحب مجھے آپ کو ریپیٹ نہیں کرنا سب جانتے ہیں مگر میرا نتیجہ کچھ اور ہے یہ جو فیصلہ مولا نے کیا اس کو کہتے ہیں سائیکالوجیکل فیصلہ فیصلے کی نوعیت الگ ہے مولا نے کہا کمبر اس کے دو بچے کے ٹکڑے کر دو مولا کیا چاہتے تھے قتل چاہتے تھے کہ نہ بچے کا قتل نہیں ہو سکتا دیکھنا چاہتے تھے کہ اصل ماں کون ہے بچے کی حفاظت چاہے گی قتل نہیں چاہے گی دشمن کے ہاتھ میں رہے رہے مگر اچھا رہے حسین علی بھی درد رکھتا تھا اسلام کا کہ غیر کے پاس رہے مگر زندہ تو رہے بڑی محمد والے محمد چنانچہ اس کا نتیجہ کیا نکلا نتیجہ یہ نکلا کہ جو ایران 37% لٹریسی رکھتا تھا آج 100% ابھی میرے پاس ایک آئی ہے جو کمرشل پلین بننے والا ایران میں تنگ رہ جائیں گے اس کے سائنس کو دیکھے میرے داماد ایرو اسپیس انجینئر ہیں انہوں نے بتایا مولانا اس کا بنانا آسان کام نہیں ہے لیکن ایران اس پہ ہاتھ ڈال رہا کہ جو اس کا رہبر ہوتا ہے وہ زمین پہ بھی کامیاب ہوتا ہے تو بڑی محمد والے محمد را
اے تو سیستانی اور غیرے اور اب تمام مومنین کی جان مال آبر و عزت کی عبادت کے لیے ایک بلندر صلوات اللہ اس لئے کہ اسلام کو بھی آتا بتایا گیا تھا اسلام کا نام دیا گیا تھا اسلام کا نام لے کر کہ اسلام کے نام سے خلافت کو لیا ہاتھ میں اور اسلام کا نام لے کے اگر نہ کرتا تو کوئی عام آدمی کی طرح کوئی پوچھتے بھی نہیں تھے لیکن یزید نے خلیفہ کا اپنے آپ کو شرابی تھا کبابی تھا قرآن کو پھاڑا بے عزتی کیا بہت سے اصحاب رسول کو مارا اب کوئی بولنے والا تو ضرورت ہے تو کون بولے وہی جو گھر والا مجھے پرواہ نہیں ہے کیا ہوگا مجھے معلوم ہے کانسیکوینسز کیا ہونے والے ہیں مجھے اس کی پرواہ نہیں ہے مگر مجھے بولنا ہے اٹھے نانا کے دین میں آ رہا ہوں تجھے بچانے کے لیے نکلے حسین اٹھائیس رجب گورنر نے بلایا Communication skills is a beautiful subject خصوصاً جوان بچوں کے لیے ہم نے کئی مجلسیں پڑھی ہیں قرآن and communication skills کس طرح سے انسان کو communicate کرنا چاہیے مولا حسین کا communication کربلا تک کا جو دیکھیے انداز beautiful ہے قرآنی اندروں کی تجلی قرآن در کربلا ایوہ الامیر گورنر نے بلایا ہے بیعت کے لیے امام نے مخاطب کیا ایوہ الامیر او گورنر اس کی ذلت نہیں کی ہے اس کو کہتے ہیں کہ تم جو ریپرزنٹ کر رہے ہو ایوہ الامیر نحنو اہل بیت النبوہ یہیں سے ہمارے دو لائن الگ الگ ہو جاتی ہیں ہم کون ہیں اہل بیت نبوت ہے اہل بیت محبت محمد نہیں اہل بیت نبوت وہ معدن الرسالہ رسالت کا معدن ہے مائنڈ سے جہاں پر آدم نوح ابراہیم السلام علیہ وارث آدم صلوات اللہ یہیں سے ہے محبت الوحی والتنزیل ہمارے ہی گھروں میں وحی آتی ہے ہمارے ہی گھروں میں فرشتے آتے ہیں جب قرآن کہتا ہے اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ تَنَزَّلُ الْمَلَائِكَةُ وَالرُّوحُ اگر قرآن یہ کہہ رہا ہے ملائکہ نازل ہوتے ہیں کہاں نازل ہوتے ہیں مولا فرماتے ہیں ہمارے گھر میں یہ ہمارا گھر یزید شارب و خمورین یزید شراب کا پینے والا قاتل نفس المحرمہ بے گناہوں کو قتل کرنے والا معلن الفسق علی الاعلان فسق و فجور کرنے والا ہم یہ اہل بیت یزید یہ دو کیریکٹر ہیں تو معلوم ہے شرابی حسینی نہیں بن سکتا قاتل حسینی نہیں بن سکتا لٹیرا حسینی نہیں بن سکتا بے گناہوں کو مارنے والا حسینی نہیں بن سکتا یہ یزید ہے یہ میں ہوں اس کے بعد مولا نے یہ نہیں فرمایا میں حسین یزید نہ مثلی لا یبا یعوم مثلا مجھ جیسا یزید جیسے کی بیعت نہیں یہ ہے کربلا کا خط اسی لیے محرم آتے ہی ہم اس خط کو پھر تیزی سے لگا دیتے ہیں جیسے آپ روڈوں میں دیکھتے ہیں جو پٹیاں لگتی ہیں کبھی کبھی فیڈ آؤٹ ہو جاتی ہیں پھر حکومت کیا کرتی ہے پھر اس سے پٹی لگا دیتی ہے کہ یہ لائن ہے ادھر سے ادھر تجاوز نہ کرو اسی طرح ہم حسین کی یاد سے اور ریڈ پٹی لگا دیتے ہیں یزید تم اور ہو حسین کو جاؤ سلام ہو اس حسین پر تاریخ کہتی ہے کہ اپنے ساتھی گھر والوں کو لے گئے جوان بچوں کو علی اکبر بھی عباس بھی قاسم بھی کہ تم آنا نہیں اندر باہر ٹھہرنا ہاں جب میری آواز بلند ہو جائے تب داخل ہونا تاریخ کہتی ہے کہ امام حسین سے اس نے کہا بیعت کرو امام نے کہا کہ انشاءاللہ تم تو چاہو گی کہ لوگوں
مگر پہلو میں جو بیٹھا ہوا تھا اس نے کہا اگر حسین آج نکل جائے تو پھر بیعت کے لیے وہ ملنے والے نہیں ہیں. امام کی آواز بلند ہوئی یا ابن طلقہ درآنا باز بھی آ گئے علی اکبر بھی آ گئے چاہنے والے چاروں طرف جمع ہو گئے اس لیے کہ مولا کے چاہنے والے موجود تھے. اے حسین ادھر آواز بلند ہوئی تھی اتنے چاہنے والے آ گئے لیکن ایک وقت وہ بھی آیا تو پکار رہا تھا المن ناصر الیسر المن ناصر الینصر نہ کوئی جواب دینے والا نہیں تھا. امام حسین 28 رجب نکل رہے ہیں بس چند جملے ختم دوا انتظامات عباس کے حوالے ہیں اور کسی کو اطلاع بھی نہیں دی گئی تھی کہ حسین جا رہے ہیں لیکن ایک کے بعد دوسرا دوسرے کے بعد تیسرا تیسرے کے بعد پورے مدینے میں سب لوگ معلوم ہے تمہیں حسین جا رہے ہیں معلوم ہے تمہیں حسین جا رہے ہیں معلوم ہے تمہیں فرزند رسول جا رہا ہے معلوم ہے تمہیں کوئی روح مدینہ جا رہی ہے معلوم ہے تجھے حسین ہے حسین ابن علی مدینے کو چھوڑ رہے ہیں. ایک جمع ہوا دو جمع ہوئے تین جمع ہوئے مجمع جمع ہوا ایک مرتبہ منادی نے ندا دی اے مدینے والا دور ہٹ جاؤ اب مدینے میں دور ہٹ جاؤ اس لیے کہ کچھ مقدرات عظمت عصمت طہارت سوار ہو رہی ہیں. ایک ایک اماری آتی تھی ایک ایک جوان کو امام اشارہ کرتے تھے وہ جوان وہ بی بی کو سوار کر دیتا تھا شاید ان میں پرواہ آئی تھی اشارہ کیا قاسم کو سوار ہو گئی اسی طرح سے ایک ایک بی بی سوار ہوئی آخر میں ندا دی گئی مدینے والوں اب ذرا آنکھوں کو بند کر لو اسلام کو دہشت گردوں کو دہشت گردوں کے سرغلوں کو تحس نہ
بحث کر دے مظلومین کی مدد فرما مومنین جہاں جہاں کی جان مال آبرو عزت کی حفاظت فرما جو پریشان حال ان کی پریشانیوں کو دور فرما بے روزگاروں کو روزگار عنایت فرما مقروضوں کے قرضوں کو ادا فرما جو بیمار ہیں جنہوں نے التماس دعا کہا ان سب کو صحت کاملہ عاجلہ عنایت فرما ہمارے جسمانی امراض کے ساتھ ساتھ روحانی امراض میں غرور و حسد و کبر و نفاق و نخوت و غیبت کو دور فرما جو گودیاں خالی ہیں انہیں پر کر دے جو لڑکے لڑکیاں بن بیاہ کے ہیں ان کی بیاہ کر دے صفوف مسلمین کو متحد کر دے مالک ہمیں مولا کے ظہور کے قابل بنا دے مولا کا ظہور جلد سے جلد فرما ماتم حسین